بسم الله الرحمن الرحيم. دوحة قرآن پڑھ لیجئے، دوحة قرآن دیکھ لیجئے، اچھی طرح یاد کر لیجئے، پھر آپ آگے بڑھیں گے. دیکھ لیا اچھی طرح، بس دعا مانگیں کہ اللہ میاں ہم کو صحت دے، اللہ میاں امام مہدی جلد تشریف لائیں، اسلام پھیلے اور تمام دکھ غم رنج ختم ہو اور خوشیاں ہوں، ایمان ہو، امام مہدی آئے اور کیا نام ہے اسلام ترقی کرے. اس کے ساتھ تمام دعا مانگے ہیں اپنے پاکستان کے لیے، والدین کے لیے کہ ان کی عمر برکت دے، اللہ میاں ہمارے والدین کی عمر برکت دے اور ہماری اولاد کی، ہماری عمر برکت دے، صحت دے، ہمیں ایمان دے، علم دے، دولت دے، شہرت دے، اور ہم کچھ کام ایسا کریں جس کو خدا پسند کرے، اور ہم کسی بھی مذہب کے خلاف نہ کھڑے ہو جائیں، کسی فرقہ، کسی زبان، نہیں ہمارا کام نہیں ہے. ہر فرقہ کی ہم عزت کریں، ہر مذہب کی عزت کریں اور ہر زبان کی ہم عزت کریں اور دوسروں سے محبت کریں. ہر انسان کے اندر اللہ کی کوئی نہ کوئی کوالٹی ہوتی ہے. کیا آپ کسی انسان کو بے عزت کر کے، برا کر کے، خراب کر کے، اسے مار کے، اسے رلا کے آپ اللہ میں کی کوئی کوالٹی کو چیلنج کر رہے ہیں؟ نہیں نا، ایسا مت کیجیے پلیز. ہر انسان کے اندر اللہ کی کوئی نہ کوئی اچھی کوالٹی بھی ہوتی ہے اس کے اندر، تو وہ دکھا کریں. دعا کریں بسم اللہ الرحمن الرحیم. اے اللہ، میں بسم اللہ الرحمن الرحیم پہلے سورہ پڑھ لیتے ہیں. اِنَّا آتَيْنَا الْكَوْثَرَ فَصَلِّ لِرَبِّكَ وَانْحَرْ نَشَانِيَكَ هُوَ الْأَبْتَر. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اے اللہ، میں تیری پناہ چاہتا ہوں فکر و غم سے، فکر و غم ختم. اللہ میں تیری پناہ چاہتا ہوں فکر و غم سے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اے اللہ، میں تیری پناہ چاہتا ہوں فکر و غم سے. آپ کی فکر و غم ختم، ہماری سب کی فکر و غم ختم ہو گئی آج. فکر و غم ختم، خوشیاں شروع ہیں ہماری، سے ہم اپنے گھر والوں کے ساتھ خوش رہیں گے، ٹھیک ہے؟ خوشیاں. اور تیری پناہ چاہتا ہوں عاجزی اور سستی سے، سستی ختم، طاقت آ گئی. اور تیری پناہ چاہتا ہوں بزدلی اور بخل سے، یعنی ہم کنجوسی نہ کریں، بزدلی نہ دکھائیں، ڈرپوک نہ بنیں. اور تیری پناہ چاہتا ہوں قرض کے بوجھ سے، قرض کا بوجھ خرچتا ہوں، لوگوں کے دباؤ سے پناہ چاہتے ہیں آپ. اللہ میں نے آپ کو لوگوں کے دباؤ سے نکال دیا، اب آزاد ہیں، آزاد. حضرت علی فرماتے ہیں کہ میں رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا غلام ہوں. حضرت علی علیہ السلام رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے غلام ہیں.